नहीं लिखा है, नहीं लिखा योगा कर, नमाज पढ़, ये भी तो नहीं लिखा है। नहीं लिखा है। नमाज भी नहीं लिखा हुआ है तुम्हारे कुरान में। तुम जाकर फिर से पढ़ लो। एक है भाई साहब यहाँ खड़े हुए हैं। भाई साहब 1 मिनट आइए, इधर आइए, इधर आइए। आप मुसलमान है ना? आप मुझे ये बताइए, भाई साहब का थोड़ा लीजिए, क्या आपके कुरान में नमाज का कोई सिस्टम लिखा हुआ है कि ये मौलवी मुलाओं ने बना दिया? नमाज कायम करने का हुक्म है, पढ़ने का कहीं पर नहीं लिखा। नहीं न लिखा है। और आप लोगों ने इनकी क्लिप को सुना और ये क्या कह रहे हैं हमारे दीन के बारे में, नमाज को लेकर के। वकील साहब तो बहुत पढ़े लिखे लोग होते हैं, इनको हर तरीके की जानकारी होती है कि इनके पास तमाम मसले आते हैं, इनको जज के सामने मसलों को हल करना होता है, केस लड़ना पड़ता है। तो इनको दीन के बारे में अगर नॉलेज नहीं है तो इस तरीके से बात नहीं करना चाहिए। बहरकैफ वकील साहब ने जो ये कहा कि कुरान के अंदर नमाज है ही नहीं और इसका कोई जिक्र नहीं आया, और वहाँ पर एक शख्स खड़ा हुआ है, उसको बुलाते हैं, वो पूछते हैं ए भाई क्या आप मुस्लिम हो? और वो कहता है कि हाँ। और उससे कहते हैं क्या नमाज पढ़ने का कोई जिक्र है कुरान के अंदर? कुरान के अंदर तुम्हारे दीन में? तो शख्स कहता है कि पढ़ने का नहीं, कायम करने का। तो मेरे भाई अल्हम्दुलिल्लाह कुरान के अंदर बहुत सी जगहों पर नमाज का जिक्र है, क्योंकि नमाज फ़र्ज़ है और जो चीज़ फ़र्ज़ है वो कुरान से साबित है। तो उस भाई ने कहा कि कायम करना। तो कायम करने का क्या मतलब है? कायम के माने आते हैं, अरबी का लफ्ज़ है खड़े होना, और उसके कई माने आते हैं बरकरार रहना या किसी चीज़ को मजबूती के साथ कायम रखना। जब हम नमाज कायम करने की बात करते हैं तो उसका मतलब सिर्फ नमाज पढ़ना नहीं, बल्कि उसे बाकायदगी के साथ तमाम शराइत और आदाब के साथ वक्त पर अदा करना होता है, ताकि वो हमारी ज़िंदगी का एक मुस्तकिल हिस्सा बन जाए। तो आपने देखा कि ये कायम करने के कई माने आते हैं। कहते हैं कि क्या आप इस बात पर कायम हैं? तो कायम का मतलब ये नहीं कि जो है, कायम का मतलब ये है कि उसको पाबंदी के साथ, मजबूती के साथ उसको जो है अदा करना। तो कुरान के अंदर भी आया कि नमाज का हमें एहतमाम करना चाहिए और कई जगहों पर आया है। तो आपको मैं बताता हूँ कि कुरान के अंदर कहाँ आया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह बकरा के अंदर है, हाफिज़ू अलस सलावाति वस्सलातिल वुस्ता वक़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन। तमाम नमाज़ों और ख़ास तौर पर दरमियानी नमाज की हिफाजत करो और अल्लाह ताला के सामने बाअदब खड़े हो जाओ। इस आयत में नमाजों की पाबंदी करने और उन्हें वक्त पर अदा करने की बहुत ताकीद की गई है, ताकि बंदा हमेशा अपने रब के साथ जुड़ा रहे। जैसा कि सूरह मोमिनून में अल्लाह ताला ने शुरुआत ही में इरशाद फरमाया, क़द अफ़लहल मोमिनून, फिर आगे क्या, अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन। इसका तर्जुमा क्या है कि ईमान वाले कामयाब हो गए, यानी जिन्होंने नमाज की पाबंदी की वो क्या हो गए, ईमान वाले। क़द अफ़लहल मोमिनून, ईमान वाले कामयाब हो गए जो अपनी नमाजों में खुशू इख्तियार करते हैं। इस आयत में खुशू का मतलब दिल की आजिज़ी और अल्लाह ताला के सामने मुकम्मल इत्मीनान के साथ खड़े होना है, जो एक सच्चे नमाजी की बड़ी निशानी है। इसी तरह सूरह मारिज में इरशाद है, वल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम युहाफ़िज़ून, और उसका तर्जुमा यह है, और वो लोग जो अपनी नमाजों की पाबंदी और हिफाजत करते हैं, और वो लोग जो अपनी नमाजों की पाबंदी और हिफाजत करते हैं, ये दरअसल
نماز کی مستقل، یہ دراصل نماز کی مستقل ادائیگی کی طرف اشارہ ہے کہ نمازی کو ہر حال میں نماز قائم رکھنی چاہیے۔ ایک جگہ آیا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، اے ایمان والو نماز اور صبر کے ذریعے سے اللہ تعالی سے مدد طلب کرو، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ۔ اور بہت سی آیتیں، بہر مختصر یہ بتانا ہے کہ اگر مذہب اسلام میں قرآن کے اندر نماز کا ذکر نہ ہوتا تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرب و بلا کے میدان میں جب دشمن پیچھے تھے اور پانی نہیں ملا، اس وقت تیمم کر کے اللہ کے سامنے سجدے میں نماز کی حالت میں اپنی گردن کو کٹا دیا۔ اگر نماز کا حکم نہ ہوتا تو وہ کیوں اس وقت نماز پڑھتے؟ بلکہ حکم یہ ہے کہ اگر لڑائی بھی ہو جائے تو ایک طبقہ نماز پڑھے اور ایک طبقہ، تو ہمیں یہ کرنا ہے، ہمیں اور آپ کو یہ سبق لینا ہے کہ یہ حالات ہم پر کیوں آ رہا ہے کہ کوئی نماز کے اوپر کسی کو چھیڑا جا رہا، کسی کو داڑھی ٹوپی کے اوپر جگہ جگہ تر مسلمانوں پر الزامات لگائے جا رہے ہیں، کسی کو مارا جا رہا ہے، کسی کے اوپر تہمت لگائی جا رہی۔ میرے بھائی، یہ اپنا ہندوستان جو ملک ہے، اس ملک کے اندر ہندو مسلم سکھ عیسائی آپس میں سب بھائی بہن، سب نے قربانی دیا ہے، تب جا کے دیش آزاد ہوا ہے۔ تو کیا یہی آزادی ہے کہ جو ہے ہم مسلمانوں کو چھیڑیں اور ان کا بائیکاٹ کریں؟ تو میرے بھائی، یہ تو نفرت ہوئی۔ دوسری بات یہ مسلمانوں سے یہ عرض کرنا ہے کہ ہمیں نمازوں کا اہتمام کرنا ہے۔ جب ہمارے اعمال اچھے نہیں ہوں گے، اللہ نے مہلت دیا ہے 5 وقت مسجد کے مناروں سے اذان کی آواز آتی ہے، حی علی الصلاۃ کی صدائیں آ رہی، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا یہ پڑ رہا ہے کہ ہم نے ان آوازوں پر لبیک نہیں کہا، ہم نے ان کی آواز، اس آواز کی قدر نہیں کیا۔ تو جب ہم اس کی قدر نہیں کریں گے تو ہم پر حالات آئیں گے، اور اللہ رب العالمین حالات کا جو حل رکھا ہے تو وہ حالات کا حل دین سے ہٹ کر کے حل نہیں ہو سکتا ہے، بلکہ اللہ کی طرف رجوع کرنا پڑے گا، نمازوں کا اہتمام کرنا پڑے گا، قرآن کی تلاوت کرنا پڑے گا، اور سچ بولنا پڑے گا، جھوٹ سے بچنا پڑے گا، برے کاموں سے بچنا پڑے گا۔ اگر ہم نے اپنے اعمال کو درست کر لیا تو اللہ کا وعدہ ایمان والوں کے ساتھ، اور اللہ نے قرآن کے اندر کہا تم غمگین نہ ہو، بلکہ وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، تم ہی سر بلند رہو گے بشرطے کہ شرط لگا دیا کہ تم مومن ہو جاؤ۔ آج افسوس ہوتا ہے، آپ مسجدوں کا حال دیکھیں، آپ محلے کی مسجدوں کا حال دیکھیں کہ وہاں کیا حال ہے، کہ ہم سب کا وقت پارکوں کے اندر، ہوٹلوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، پوری رات پارک کے اندر گزار رہے ہیں، ہوٹلوں کے اوپر گزار رہے ہیں، میلے ٹھیلوں میں گزار رہے ہیں، لیکن کیا ہم نے کوئی وقت مسجد کے لیے نکالا؟ جبکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بخش آئے تھے، اس کے باوجود اگر آندھی بھی تیز چلتی، ہوا تیز آتی، مسجد کا رخ کرتے تھے۔ آج یہ کہ گھر میں کئی لوگ ہیں، اور فرمایا کہ نماز کا وہ درجہ ہے، نماز کا درجہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دے کر بتایا کہ جس طریقے سے انسان بغیر سر کے زندہ نہیں رہ سکتا، اسی طریقے سے بغیر نماز کے دین باقی نہیں رہ سکتا۔ اس لیے میرے بھائیوں، نمازوں کا اہتمام کریں، قرآن کی تلاوت کریں، انشاءاللہ اللہ کی مدد آئے گی۔ اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے، اللہ امتحان لیتا ہے، یہ وقت امتحان کا ہے کہ دیکھیں کون سے لوگ اپنے ایمانوں کا سودا کر لیں گے، اور کتنے لوگوں نے ایمان کا سودا کر لیا، اللہ کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔
ہمیں تو مرنا ہے، ہماری زندگی ہے تو اسلام کے ساتھ۔ اگر ہماری زندگی کے اندر نماز نہ ہو، قرآن نہ ہو، تو زندگی بیکار۔ میرے بھائیوں، ہمیں ہندو بھائیوں کے ساتھ، سب کے ساتھ مل کر محبت کے ساتھ رہنا ہے۔ اپنا دین یہ نہیں کہتا ہے کہ تم کسی کو ناحق ستاؤ، چاہے پڑوسی وہ آپ کا غیر مسلم ہی کیوں نہ ہو، وہ بھی ہمارا وطنی بھائی ہے، اس کے ساتھ بھی ہم اچھا سلوک کریں۔ اس لیے میرے بھائیوں، نمازوں کا اہتمام کریے۔ آج قرآن کی تلاوت ہمارے گھروں سے جا رہی، ہم جھوٹ بول رہے ہیں، ہم غلط راستے پر جا رہے ہیں، اس لیے یہ حالات آ رہے ہیں۔ تو میرے بھائی، حالات کو صحیح کرنے کے لیے اللہ کی طرف پڑھنا پڑے گا۔ اس لیے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو خوب لائک کریں، شیئر کریں اور دوسروں تک پہنچائیں، اور یہ باتیں سن کر کے اللہ کی طرف رجوع ہو جائیں، منمانی زندگی چھوڑ دیں۔ اذان ہوگی تو ہم مسجد میں حاضر ہوں گے، ہم مسجد میں وقت دیں گے۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔